بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں نے آج اچار قیمہ بنایا ہے، یعنی اچار کے مسالے میں قیمہ بنایا ہے. آپ اس کو اچار کے مسالے میں بنا سکتے ہیں. اور مارکیٹ میں ٹماٹروں کی شارٹیج نہیں، شارٹیج تو نہیں ہے لیکن اتنا جا نہیں رہے، مارکیٹ اوائڈ کر رہے ہیں، تو ٹماٹر نہیں تھے. تو اس کی جگہ میں نے یہاں کا ترکی مسالہ، ایک ہوتا ہے جو لال بھی ہوتا ہے اور کھٹا ہوتا ہے، ابھی آپ کو دکھاتا ہوں، تو وہ ڈالا ہے. اور اس کو اس مسالے میں اچھی طرح پکا لیا آلو دال کے، کیونکہ آلو موجود تھے، آلو دال کے بنا لیا ہے. اب ایک بیگن، اس کو بھی میں نے بھانپ کے، اس کے سلائسز بنانے کے بعد اس کو بھانپا، اس میں نمک اور مرچیں لگائی، لال مرچی اور نمک، اور تھوڑی سی کھٹاس یعنی سرکہ ڈالا. وہ آلو میں اس کے اوپر میں نے بیگن رکھ دیے، یہ بیگن رکھے میں سلائسز کاٹ کے. اب میں اس کے اوپر مزولہ چیز ڈالوں گا، یہ بالکل زبردست قسم کا بنے گا. اس پہ میں مزولا چیز ڈالوں گا، یہ میں مزولا چیز اس کے اوپر ڈال رہا ہوں زبردست قسم سے. یعنی یہ قیمہ ویجیٹیبل اور مزولا چیز کے ساتھ ہوگا. یہ میں نے مزولا چیز اس کے اوپر ڈال دی. اب اس کو میں 1 سے 2 منٹ مائکرو ویو کروں گا اور تیار ہونے کے بعد آپ کو دکھاؤں گا، انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا. میں نے 3 منٹ کے لیے مائکرو میں رکھ دیا تھا، اور 3 منٹ کے بعد اب ہم اس کو نکال کے دیکھتے ہیں. میرے مائکرو ویو نے وسلنگ کر دی، سیٹی بج گئی، اب ہم نکالتے ہیں اس کو مائکرو ویو سے. ہم میں نے نکالا سرونگ کے لیے، کھانے کے لیے. یہ چیز بھری قیمہ اچار ٹیسٹ کے ساتھ، اچار کے مسالے کے ٹیسٹ کے ساتھ. میں اس کو ابھی تھوڑا سا نکال کے آپ کو دکھاتا ہوں، زبردست بنا ہوگا انشاءاللہ. اس کے اندر آلو ہے اور بیگن، یہ دو چیز سرونگ کے لیے تیار ہے. ہم اس کو نکال کے دیکھیں گے. میں نے اپنی چھری سے اس چیز کے ٹکڑے کو، تھوڑے سے حصے کو کاٹ دیا ہے. احتیاط سے اس کو میں نکالوں گا اور انشاءاللہ یہ زبردست بنا ہوگا. امید ہے آپ بھی بنائیں گے، امید ہے آپ کو بھی پسند آئے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے. یہ زبردست چیز کے ساتھ ہے، اور آپ کو چیز کی کنڈیشن میں دکھا دوں، یہ چیز کی کنڈیشن دکھاؤں، زبردست چپک رہی ہے، لیزدار ہو چکی ہے. امید ہے آپ بھی بنائیں گے، اور امید ہے آپ کو پسند آئے گا. یہ کھانا زبردست ہے، اس میں سبزی بھی ہے اور قیمہ بھی ہے، اور قیمہ بھی اچار مسالے کے ساتھ. اس کی ریسیپی میں لکھ دوں گا. امید ہے آپ مجھے دعاؤں میں یاد رکھیں گے، اور پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا.